जी, सुबह गम में एक बार फिर हाज़िर हैं और अपने तमाम नाज़रीन को इन अयाम की ताज़ियत पेश करते हैं। बात हम कर रहे हैं मोहब्बत अहले बैत अलैहिस्सलाम, उसके असूल के लिए लोग जो कुर्बानियाँ देते हैं और इसके असूल में जो इस वक्त हम लगे हुए हैं। मुख्तलिफ़ ऐसे अमाल भी हैं बहन, जैसे ज़ियारात पे जाना है। इस हवाले से भी बहुत सी जो मुश्किलात, अब जो तफ्तान बॉर्डर पे लोग बैठे हैं, वो मुश्किलात जो उनका झेलना है, जो भी उनको परेशानी इस वक्त मिल रही है, उसका भी उनको अजर व सवाब मिल रहा है। तो बहुत ही ऐसे नसीब वाले लोग होते हैं कि जो ज़ियारात भी करते हैं। और इसका फ़ायदा एक तो ये होता है कि आपके पास जो एक मोहब्बत दुनिया दुनिया की जो मोहब्बत है वो ख़त्म हो जाती है जब आप किसी भी कब्र पे जाएं, वो भी। लेकिन जब आप अहले बैत अलैहिस्सलाम के कबूर पर हाज़िरी देते हैं तो एक तो आपकी जो ज़िंदगी के साथ या इतना मोहब्बत होती है, लगाव होता है, वो आपके दिल से वो उतर जाती है और लो लग जाती है यकीनन। जी। फारूक भाई, ये तो आप कह रहे हैं, मतलब कहने वाली बात नहीं है, हकीकतन ये ऐसा, क्योंकि जब मैं ज़ारतों पे जाती रही हूँ तो मुझे भी यकीनन ऐसा ही महसूस होता था कि ये दुनिया से कट गए हैं। हमें फ़कत वही कि हमें रोज़े पे जाना है, इबादत करनी है, और रोज़े पे जाना और आना है, वापस आना है जहाँ रुके होते थे, और रोज़े पे जाके बस मौला की याद में रोना है, ज़री के सामने बैठना है। तो उस लम्हे आपको यकीन जानिए कि दुनिया की कोई ख्वाहिश नहीं नज़र आ रही होती, कोई चीज़, सब कुछ भूले हुए होते हैं। ये कुदरती कुछ ऐसा राब्ता होता है कि आप भूल जाते हैं दुनिया को। और ये कैफियत में मुझे याद आ गया कि नवाज शरीफ साहब भी इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम जब ईरान के दौरे पर गए तो मौला रज़ा अलैहिस्सलाम के यहाँ हाज़िरी हुई है। तो ये किसी किसी को नसीब होता है कि वहाँ जाके भी आके फिर कुछ सुधर पाता है, या जहाँ पर मोहर लगी है, जैसे मौला अलैहिस्सलाम का फरमान कि जो मुनाफिक है वो उसको चाहे जितनी भी अब इस जाओ जलाल इस वक्त जो नवाज शरीफ साहब को है उससे बढ़ के वो किसी हो सकती है कि जो करोड़ों रुपए की घड़ियां पहनते हैं। तो लेकिन अगर उनमें मोहब्बत अहले बैत नहीं है, उनको फिक्र नहीं है, वो 400 बंदे, वो भी तो पाकिस्तानी हैं। अगर बहसियत वज़ीर आज़म देखा जाए, वज़ीर आज़म मौलाई है, वो उनका ठीक है जी, वो शिया, आपको कोई मसला है तो एज ए पाकिस्तानी तो आप उनकी मदद कर सकते हैं और करनी भी चाहिए। तो ये बात है, जो जाग कर भी नहीं उनके ऊपर जहाँ मोहर लगी है, मुनाफकत है अंदर, तो फिर मौला उनकी हाजिरी भी कबूल नहीं करते। तो अल्लाह ना करे ऐसे लोग। सारी बातें नियतों पे होती हैं, नियत पे डिपेंड करती हैं यकीनन। बेशक। एक कॉलर है गालिबन इंडिया से या अमेरिका से। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, हमारे साथ कौन, कहाँ से? हिंदुस्तान से बोल रहे हैं। इंडिया से जी, बिस्मिल्लाह, अपना नाम बताएंगे? मेरा नाम मिर्जा खुर्शीद फखर, मैं ताजमहल से बोल रहा हूँ, लखनऊ से। जी, लखनऊ से मिर्जा साहब जी, बात करें सर। वालेकुम अस्सलाम भाई। प्रोग्राम के आपका टाइम क्या है, क्या क्या है इसका प्रोग्राम? इस सुबह गम का टाइम यही है, रोजाना यहाँ यूके टाइम 10 से 12 होता है तकरीबन, और दीगर जो प्रोग्राम्स खास होते हैं उनकी टिकट चलती रहती है। जो आने वाला टाइम होगा इंशाल्लाह कि शाम तक जो प्रोग्राम होंगे उसमें आप इजाफी वक्त अपना इंडिया के मुताबिक आप चेक कर सकते हैं। तो हमारे इंडिया वालों के लिए टाइम आपका अलग है क्या? नहीं, वही टाइम है। लाइव कुछ जब रात के प्रोग्राम्स होते हैं वो आपके जरा और ज्यादा लेट नाइट हो जाते हैं, लेकिन आपके लिए फिर सुबह के टाइम रिपीट भी होते हैं। तो मुख्तलिफ प्रोग्राम्स रिपीट जो सुबह आपके टाइम पे चलते हैं वो यहाँ पर रात को अमूमन हो चुके होते हैं। तो ये जी दफ्तर में है, हम चाहते शाम का टाइम हो तो दफ्तर में। हाँ, कुछ प्रोग्राम शाम के होते हैं आपके लिए, इंडिया पाकिस्तानियों के लिए, कि वहाँ अगर सवाल जवाब वो करना चाहें तो वो शाम के प्रोग्राम्स में, आपके अमूमन रात के प्रोग्राम में वो कर सकें। तो ऐसा है, और कोशिश करेंगे कि आपके लिए मज़ीद आपके टाइम के मुताबिक ज़्यादा से ज़्यादा प्रोग्राम पेश करें। ठीक है मोहतरम? शाम को टाइम हम लोगों का रहता है। अच्छा, दिन में दफ्तर में रहते हैं, यही पूछना चाहते थे। अच्छा, चले, मौला आपको सलामत रखे। और ये बस यही है कि थोड़ा दर्जा बदर्जा जैसे एक होता है ना जी। हाँ, बस दुआ दीजिए कि हिंदुस्तान में भी अमन व अमान जाए बस। अच्छा, नहीं वहाँ पर तो बेहतरीन हालत है या कोई मसला है अभी? नहीं, बस वही वो यहाँ पर होता है, गवर्नमेंट बहुत स्ट्रिक्ट है इसमें। यहाँ गवर्नमेंट भी छोड़ने नहीं देती, अगर गंजा करना चाहे तो करते हैं, सख्ती बहुत है। सख्ती है, जाहिर है सर, ये तो सदियों का ये मामला चल रहा है। दुश्मनाने अहले बैत भी है। लोगों का बहुत फेवर करती है। अच्छा, चले, जो फेवर करते हैं हम सब उनको सलाम पेश करते हैं, और जो नहीं करते अल्लाह उनको हिदायत दे।
कल बैत माल का असला था वहाँ ठाकुरगंज में, तो गवर्नमेंट का पूरा इंतजाम था, तो चक्के चक्के पर पुलिस फोर्स लगी थी। अच्छा अच्छा, जी बहुत बड़ा प्रोग्राम होता है ठाकुरगंज में बैत माल का असला। माशाल्लाह माशाल्लाह। चले भाई, बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया, हिदायत टीवी देखने का बहुत शुक्रिया। और कोशिश होगी कि सारी दुनिया में जो प्रोग्राम चल रहे हैं रिकॉर्डेड या लाइव, आपको जो मुयस्सर आ सके उसमें आप ज़्यादा से ज़्यादा हिस्सा ले सकें, उससे ज़्यादा से ज़्यादा सीख सकें। और कोशिश यही है कि आपके लिए भी अलग से कुछ ऐसे लाइव प्रोग्राम्स हो कि अगर सवाल जो आप करना चाहते हैं तो फिर आप उसमें कर सकें। लेकिन अमूमन बाज़ औक़ात रात की इन प्रोग्रामों में भी इंडिया पाकिस्तान से कॉल्स आ जाते हैं, तो कोई ख़ास मसला हो, ख़ास इंटरेस्ट हो, तो आप ज़रूर, हम अमूमन होता था पूरी रात जो है VCR लगाते थे, फिल्में देखते थे। उस वक्त अगर हम कुर्बानी दे सकते हैं तो फिर अगर कोई सवाल जवाब, अगर कोई इस किस्म का मामला है, तो दीनी प्रोग्राम्स के लिए भी थोड़ी सी नींद को कुर्बान करके हम देखना चाहें तो उसका भी अजर ही मिलेगा, उसमें नुकसान नहीं होगा। जी जी। तो मोहब्बत अहले बैत के कुछ वाक़यात जो हैं मैं अगर शेयर करता चलूँ। हज़रत इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम ने एक शख्स जो है अबू बसीर, वो कूफा में उन्होंने एक औरत के साथ मज़ाह किया, यानी बातचीत के दौरान जो है वो एक औरत के साथ मज़ाह किया। तो मदीना पर जब अबू बसीर वापस आए तो हज़रत इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम ने उनको इस पर डांटा, और कहाँ कूफा और कहाँ मदीना, तो वो जो अपने मानने वाले थे या जो भी वो अपनी मोहब्बत का दम भरते थे, तो मौला इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम ने उनको डांटा कि तुमने ये हरकत जो की थी वो गलत की थी। तो इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि अपने हम जो भी अमल करते हैं वो मौला तक पहुंचाए जाते हैं, वो उनसे वाकिफ़ हैं, यकीनन वो उनसे वाकिफ़ हैं, हर हरकत की हमारी। बेशक जी। कॉलर हमारे साथ, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जनाब बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया। जनाब आपको भी और बेटी को भी अदब के साथ सलाम अर्ज करता हूँ। वालेकुम अस्सलाम। दुनिया के मोमिनों को ये मैं अर्ज करता हूँ कि दाई टीवी की हर तरीके से मदद करते रहे, सही, और अल्लाह ताला के सुनो अहले बैत से मोहब्बत करे, कलमे के जरिए से, सुबह अल्लाह के जरिए से, अल्लाह अकबर के जरिए से, अल्हम्दुलिल्लाह के जरिए से अपने रब को पहचानो। फरूक साहब जिस तरह मैं आपको पहचानता हूँ, पहचानना चाहिए जिस तरह अपने बच्चे अपने माँ बाप को पहचानते हैं। ये ताबेदारी है। अल्लाह ताला को जानकर, अल्लाह ताला को पहचान कर, नबी को जानकर, नबी को पहचान कर, हज़रत अली अलैहिस्सलाम को जानकर, उनको पहचान कर इनकी खिदमत में लग जाओ, तो ये इबादत है, शहादत का दर्जा देने वाली चीजें हैं। जो आदमी जानता ही नहीं, वैसे ख्याली बनाओ से मोहब्बत करता है, उनकी मोहब्बत जीरो है। अल्लाह ताला ने फरमाया कि जो मेरी आर्डर को नहीं मानता मैं उसको अपने घर से बाहर निकाल दूंगा। बात यह है कि अपने आप को अल्लाह ताला के सूरह बैठ के ताबेदार बना लो। जो आदमी ताबेदार नहीं बनाता, दुनिया में बहुत अच्छे काम करता है, ज़कात देता है, नमाजें पढ़ता है, रोजे रखता है, सब कुछ करता है, लेकिन अल्लाह ताला को नहीं जानता, उनकी ताबेदारी में नहीं आता, नबी को नहीं जानता, उसकी ताबेदारी में नहीं आता, हज़रत अली अलैहिस्सलाम को नहीं जानता, उनकी ताबेदारी में नहीं आता, उनकी नमाज उनके मुंह के ऊपर मारी जाएगी। तो मैं दुआ करता हूँ कि हम लोगों को कलमे के जरिए से अकल आ जाए कि कलमा क्या है, अल्लाह ताला क्या है और रसूल पाक क्या है और हज़रत अली अलैहिस्सलाम क्या है। जो लोग इनको जानता नहीं, उनके काम भी जीरो है और उनकी इबादत भी जीरो है। जनाब इसी के साथ चलने जाता हूँ और जनाबों का शुक्रिया और जनाब को अदब के साथ सलाम अर्ज करता हूँ। जज़ाकल्लाह, अल्लाह हाफिज़। मोहतरम मोहम्मद याकूब साहब, बहुत मेहरबानी जी। अगले कॉलर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम फरूक भाई जी, खुश आमदीद नकवी साहब, बहुत मेहरबानी। आपको भी सलाम हो। वालेकुम अस्सलाम भाई। पुरसा और इमाम का और इमाम बाक़िर अलैहिस्सलाम की करबला के वाक़या में उम्र तकरीबन 3 से 4 साल थी मेरे ख्याल में। ठीक है, ठीक है। और आज आपने कहा कि मोहब्बत है अहले बैत। सबसे पहले तो मैं ये बात करूंगा कि आप कह रहे थे कि हमारे जो है वहाँ पे ज़बार जो है वो तुफ्तान में है, फिर रोक दिए गए। जी फरूक भाई, आपने देखा होगा कल बहुत बड़ा आपने मदारा देखा होगा कि एक उनका सोमरू मरा है, जिनका कुत्ता मरे तो शहीद हो जाता है। जी हाँ। तो उनका एक मरा है
تو کل پورے پاکستان میں دیکھ لیا کیا حشر تھا. صحیح. اب انہوں نے پروگرام بھی دیے ہیں کہ تاریخیں بھی دی ہیں کہ اس تاریخ تک ہم پاکستان کو یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے. تو جن کے وارث جن کے لیڈر زندہ ہوں ان کی طاقت ایسی ہوتی ہے. صحیح. ہمارے پاس لیڈر نہیں ہے. میں نے کل بھی بتایا تھا کہ ہم یتیم ہیں. لیڈری کے معاملے میں ہم یتیم ہیں. وارثوں والے تو ہم ہیں, وارث تو ہمارے قیامت تک رہیں گے, لیکن لیڈروں کے معاملے میں ہم یتیم ہیں. اور یہی یتیمی ہمیں یہاں تک مجبور کر رہی ہے کہ آج ہمارا 400 آدمی جو ہے وہ بیچارہ بچوں سمیت بیٹھی, عورتیں بیٹھی ہیں اور کوئی پوچھنے والا نہیں, کوئی پرسان حال نہیں. تو یہ اس کی سب سے بڑی کمزوری یہ ہے کہ ہماری ناتفاقی, ہمارے لیڈروں کی گروپ بندیاں, اپنے اپنے گروپ, اور یہ چیزیں ہیں جو قوم کو برباد کر رہی ہیں. جب تک ان سے جان نہیں چھوٹے گی تب تک ہمارے ساتھ یہ مسائل ہوتے رہیں گے. باقی جہاں تک آپ کا ٹاپک ہے آج فروغ بھائی, میں اس میں تھوڑا سا اپنا نظریہ پیش کرنا چاہتا ہوں اگر آپ پسند کریں تو. کیوں نہیں, کیوں نہیں, بسم اللہ. کہ محبت ایک ایسی چیز ہے جو کسی وقت کم بھی ہو سکتی ہے, زیادہ بھی ہو سکتی ہے. صحیح. کبھی محبت سے انسان دور بھی ہو سکتا ہے, لیکن محبت سے اوپر ایک درجہ ہے جس کو ہم مودت کہتے ہیں. ٹھیک ہے. مودت ایسی چیز ہے جس میں کمی بیشی آ ہی نہیں سکتی. صحیح. جب تک آپ کو مودت نہیں ہوگی آپ محبت کو استعمال نہیں کر سکیں گے. محبت کسی وقت بھی آپ چھوڑ دیں. مثال کے طور پہ گھر میں آپ نے طوطا پالا ہے, ٹھیک ہے, طوطا اڑ گیا ہے, چلا گیا ہے, کچھ دنوں کے بعد آپ کی محبت ختم ہو گئی, ٹھیک ہے, بھول گئے طوطے کو. لیکن محبت ایک ایسی ہے, مودت ایک ایسی چیز ہے جو کسی قیمت پہ بھی کم ہو سکتی نہیں. اور مودت جس سے ہوتی ہے اس میں یہ ہمیں دیکھنا پڑتا ہے کہ جس کے ساتھ مودت ہے اس کی ہر بات میں ہمیں عمل کرنا پڑتا ہے. وہ جو کہتا ہے اس کے ساتھ وہ کام کرنا پڑتا ہے, جو وہ بات کرتا ہے اس کے اوپر عمل کرنا پڑتا ہے. اس کا نام ہے مودت. تو میں سمجھتا ہوں کہ مودت اہل بیت جو ہے محبت اہل بیت سے بہت آگے ہے. صحیح. اور جب تک آپ کو مودت اہل بیت نہیں ہوگی صحیح, آپ اس معیار پہ نہیں آ سکیں گے جو آل محمد چاہتے ہیں. صحیح. تو نقوی صاحب ہم کہاں پہ ہیں, ہم کس زینے پہ ہیں, ہم محبت میں ہی ہیں یا ہم جب پیدا ہوئے تھے تو ہماری ماں نے ہمیں دودھ نالی پڑھ کے دودھ پلایا تھا, تو ہمارے اندر تو مودت اس وقت ہی داخل کر دی تھی. ہمارے خون کے اندر ہماری رگوں میں یہ مودت دوڑتی ہے جو ہماری ماں نے ہمیں دودھ میں پلا کے ناد علی ہمیں کہا تھا. اور جب چلے تھے تو 12 اماموں کا نام دے کے چلے تھے, اور آج بھی ہم چلتے ہیں. تو پھر میں وہی ربائی پڑھوں گا کہ کربلا کہتے ہیں ہم, باغ ارم رکھتے ہیں ہم, مودت آل کی دل میں بہم رکھتے ہیں ہم, راہ حق میں اس لیے ٹھوکر کھاتے نہیں, یا علی کہتے ہیں پہلے پھر قدم رکھتے ہیں. ماشاءاللہ, تھینک یو, بہت مہربانی جی, بہت شکریہ جی. اگلے کالر ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی محترم. فاروق بھائی. جی جی, غلام نبی صاحب. جی جی غلام نبی صاحب, ماشاءاللہ. خیریت ہے آپ کا؟ الحمدللہ. سوال ہے جی جی, جو محمد باقر علیہ السلام کی, میرے ان کے حساب سے ان کی 5 سالانہ عمر تھی. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اور جہاں تک جو آپ نے مودت کی بات کر رہے ہیں تو اس کے لیے کچھ اشعار ہے 2-3. بسم اللہ. کیوں نہیں, بسم اللہ. اللہم صلی اللہ. زندگی بچانے کا آسرا نہیں کرتے, زندگی بچانے کا آسرا نہیں کرتے, ہم جفائے سہتے ہیں, ہم جفا نہیں کرتے. ہم جفائے سہتے ہیں, ہم جفا نہیں کرتے. کیا بات ہے, کیا بات. اور کربلا پہنچ جائے یہ دعائیں کرتے ہیں. ماشاءاللہ. کربلا پہنچ جائے یہ دعائیں کرتے ہیں, زندہ لوٹ کر آئے یہ دعا نہیں کرتے. کیا بات ہے, سبحان اللہ. اور خاص یہ جو آپ کا جو کوشچن ہے اس میں فیل ہوتا ہے جی جی, کہ جس کے سینے پر ماتم کے نشان نہیں ہوتے,
جس کے سینے پر ماتم کے نشان نہیں ہوتے، قبر میں مدد اس کی مرتضی نہیں کرتے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور ماتم غم شہ کی حیات نیت ہے، سبحان اللہ۔ ماتم غم شہ کی حیات نیت ہے، حیات نیت ہے، یہ نماز الفت ہے، ہم قضا نہیں کرتے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور آخری بند، بسم اللہ۔ تم میں ہم میں اے یارو، آپ نے نواز شریف کا بات کی اس لیے بتاؤں، بسم اللہ۔ تم میں ہم میں اے یارو، صرف فرق ہے اتنا، تم میں ہم میں اے یارو، صرف فرق ہے اتنا، ہم جفا نہیں کرتے، تم وفا نہیں کرتے۔ وہ اپنا کام کرتے جائیں، ہم اپنا کام کرتے جائیں۔ کیا بات ہے، مہربانی سر، بہت شکریہ۔ غلام نبی صاحب لندن سے آپ شامل ہوئے۔ وہ ہم جفا نہیں کرتے، وہ وفا نہیں کرتے، تو وہ اپنا کام کر رہے ہیں، ہم اپنا کام کر رہے ہیں۔ اور جو محبان اہل بیت علیہ السلام ہیں وہ دیکھ لیں کہ ان کی زندگی کیسی ہے، اور جو دشمن ہیں وہ بھی اپنے آپ کو پورا تیار رکھے ہوئے ہیں۔ تو یہ مقابلہ جاری ہے، صدیوں سے جاری ہے، قیامت تک رہے گا۔ اگلے کالر، السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام خوب بھائی، میری جی محمد علی صاحب، السلام علیکم، محمد علی لندن سے بول رہا ہوں۔ بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ سب سے پہلے تو میرا احتجاج ریکارڈ کر لیجئے کہ جن لوگوں نے بسوں کو سٹاپ کیا ہوا ہے ہم ان کے خلاف احتجاج کرتے ہیں۔ اچھی اور بات ہے۔ دوسرا احتجاج جو کہ پہلا احتجاج ہونا چاہیے کہ جن لوگوں نے بارڈر بنائے ہیں ہم ان لوگوں کے خلاف بھی احتجاج کرتے ہیں کہ یہ بارڈر کن لوگوں نے بنائے ہیں۔ ٹھیک ہے، بارڈر یعنی ملکوں کے بارڈر جو ہیں؟ جی جی ہاں جی، کیونکہ یہ یعنی ساری دنیا۔ اچھا، یہ قرآن اور حدیث کے مطابق بارڈر نہیں ہے کسی کے بھی ہے، تو یہ جنہوں نے بھی بنائے ہم ان کے خلاف بھی احتجاج کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے، تو کر سکتے ہیں فاروق سر بھائی، جی۔ محبت کا پیمانہ تو بتا دیا گیا ہے جی۔ محبت اہل بیت، ہم نے اپنے امام کے پاس چلے جائیں کربلا کے اندر، محبت دیکھ لیں، ان کی محبت سب پہ انہوں نے ظاہر کر دی تھی کہ یہ محبت ہوتی ہے۔ اگر محبت کرنی ہے تو امام حسین علیہ السلام نے ظاہر کر دیا کربلا کے اندر، جی پیمانہ بھی بتا دیا، تو اس سے لکی چھپی کوئی بات نہیں ہے۔ تو آپ نے فاروق بھائی جو آج کویسچن پوچھا ہے محمد باقر علیہ السلام کے اپنی ان کی عمر مبارک کے لیے، تو میں نے آپ کا سوال یہ ہونا چاہیے تھا فاروق بھائی کہ ہمارے پاس امت کے پاس کون سے ایسے ورکشاپ کے اندر ٹولز مکمل ہیں جن سے ہم کو انبیاء علیہ السلام، ہمارے صحابہ، ہمارے ائمہ جتنے بھی ہیں ان کی تاریخوں کا ہمیں کیا سورسز ہیں جہاں سے ہم کو پتہ چلتا ہے کہ یہ ان کی ایگزیکٹلی ایج ہے، یہ ایگزیکٹلی کیا ہے۔ ابھی ہمارے پاس ہم اپنے اسکولوں میں، کالجوں میں، یونیورسٹیوں میں بچوں کو ہم یہ نہیں بتا سکتے کہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اپنے ہاتھوں مبارک سے حجر اسود کو اٹھا کے خانہ کعبہ میں لگایا تھا اس کی ڈیٹ آف برتھ کیا ہے، اس کی ایج کیا ہے، کیونکہ ہم نے اس انسٹیٹیوشن کو بلڈ نہیں کیا۔ ٹھیک ہے، تو بتانے کو تو میں بھی بتا دوں گا، آئے ہیں سید صاحب آئے ہیں، میں ان کی کاپی کروں گا، محمد باقر علیہ السلام کی ایج بتا دوں گا، اللہ اللہ خیر صلی اللہ۔ لیکن مسئلہ یہ کیا ہے کہ ہماری ورکشاپ میں ٹول مکمل نہیں ہے، اس طرف امت کی توجہ دلانی چاہیے۔ آپ ورکشاپ چینج کریں سر، اس ورکشاپ میں سارے ٹول مکمل ہیں، ہم ہر مہینے ولادت شہادت مناتے ہیں، یہاں کے بچے کو پتا ہے، ورکشاپ یا مکینک چینج کریں تھوڑا۔ میں آپ کی بات درست مانتا ہوں کہ جس طرح کہ ہمیں روایتوں میں دو چیزیں ملتی ہیں کہ آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طریقہ پیدائش یہ ہے، وہ رحمت اللہ عالمین ہے، اور پھر ایک گروپ کہتا ہے کہ آپ رحمت اللہ عالمین کی نہیں یہ ڈیٹ آف برتھ ہے۔ میں کسی سے اختلاف نہیں کرتا میں فاروق بھائی، میں یہ کہتا ہوں کہ ہم نے سب نے مل کے ایک ایسا انسٹیٹیوٹ بنایا ہے جس سے ہم نے اکٹھا ہونا ہے، ہم نے بکھرنا نہیں ہے، ہم نے اپنے بچوں کو، آنے والی نسلوں کو وہاں پہ لے کے جانا ہے جہاں پہ انہوں نے اپنا 300,000 ملین کے اوپر انہوں نے ستاروں کے اوپر اپنا روبوٹ اتارا ہے، ہم نے بچوں کو وہاں پہ لے کے جانا فاروق بھائی، انشاءاللہ بھائی جی۔
جی جی بات کریں سر، بات کریں. ہاں تو باقی بات یہ ہے کہ ابھی میں اپنی بہن کی طرف آؤں گا. میری بہن کے نے چھوٹا عمل بڑا ثواب جو بات بتاتی ہیں بڑی اچھی بات بتاتی ہیں، لیکن میری چھوٹی سی بہن نے ایک چھوٹا سا عمل کیا اور لاکھوں ٹن آج مٹھائی بک جائے گی. اچھا یہ مارکیٹ سے پوجا سویٹ والوں سے ہم نے رابطہ کرنا چاہیے. بھائی نے یہ نہیں سنا کہ میں نے یہ چینی کا پروگرام بھی ذکر سپانسر ہے سر، مٹھائی والوں نے سپانسر کیا تھا، اس لیے ہم نے تھینک یو جی بہت میں نے شاید یہ مہربانی. سنا کہ میں نے چینی کا بھی ذکر کیا تھا. نہیں وہ اپنی کہ گھر مطلب میں کی اگر چیزیں سنتے ہیں. گھر میں اگر ذرا سی چینی ہو تو اس میں بھی کر سکتے ہیں. جی ہاں، تو بعض روایات خیر جیسے ولادت کی ہے حضرت امام محمد باقر علیہ السلام کی یکم رجب بھی ہے، اور غالباً 2 یا 3 سفر بھی ہے جو ہم نے اس پر ڈسکس بھی کیا تھا. تو روایات جو ولادت کی ہیں اس میں ڈیفرنس آ سکتا ہے، لیکن یہ تاریخیں یاد رکھنا اتنا کوئی مشکل نہیں ہے. ہمیں ویلنٹائن ڈے کی تاریخ یاد ہے، کرسمس ڈے کی تاریخ یاد ہے، بلیک فرائیڈے کے پتہ نہیں کیا کیا چیزیں، اس چیز کی ہمیں تاریخیں یاد ہے. تو یہ تو 12 تاریخ ہے یا 12 ولادت مدر ڈے اور فادر ڈے، ہاں یہ اس کی تاریخیں یاد ہے، تو یہاں بھی تھوڑا فوکس ہو تو کوئی مسئلہ السلام علیکم. نہیں. آئیے بسم اللہ. حاضر ہوا ہوں. جی جی سر بسم اللہ نبی صاحب. ممدوی بھائی سے میں یہ گزارش کروں گا، ممدوی بھائی یہ جو بات آپ نے کی ہے یہ ڈیپینڈ کرتی ہے اپنے والدین پہ. ہمارے بچوں کو تو پہلے ہی تیاری کر کے بیٹھے ہوتے ہیں کہ ہم نے فلاں دن ہم نے جشن منانا ہے، فلاں تاریخ کو ہم نے غم منانا ہے. ٹھیک ہے، ہمارے والدین ہمیں پہلے ہی بتا دیتے ہیں، ہمیں سارا یاد ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اور یہ ڈیپینڈ کرتا ہے صرف والدین کی دلچسپی پہ. اگر آپ کے والدین میں دلچسپی آل محمد میں ہے اور ان کی پیدائش اور ان کے وفات پہ اگر آپ کو کوئی دلچسپی ہے تو آپ اپنے بچوں کو بتا دیتے ہیں. ہماری مائیں تو ہمیں گود میں ہی بتا دیتی ہیں. کیا بات ہے. تو آپ میں محبت کی ایک چھوٹی سی مثال دینی چاہتا تھا. آپ نے جلدی ہوتی ہے نا اس لیے جی جی بتائیے بسم اللہ. کہ مولا کائنات کے پاس اس کے ایک دوست تھے، ان کے پاس آئے تو کہنے لگے کہ مولا مجھے آپ سے بہت محبت ہے اور میں آپ کو بہت ماننے چاہنے والا ہوں. تو آپ نے کہا جاؤ سامنے تندور ہے اس میں جا کے چھلانگ لگا دو. ٹھیک ہے. تو وہ سوچ میں پڑ گیا کہ یہ مولا نے مجھے کیا کہہ دیا ہے، وہاں تو آگ جل رہی ہوگی. تو یہ وہ سوچ میں پڑ گیا. تو اتنی دیر میں مولا کا ابھی آیا، تو وہ ابھی آیا ہی تھا، کسائی تھا میرے خیال میں، وہ اپنے بزنس کے لحاظ سے. تو مولا نے کہا آئے ادھر آؤ. نے کہا جی. انہوں نے کہا سامنے تندور ہے جو اس میں چھلانگ لگا دو. اس نے بغیر سوچے سمجھے تندور میں چھلانگ لگا دی. اب جو پہلے والا تھا جو محبت کا دعویٰ کر رہا تھا وہ آنکھوں پہ آگ رکھتے ہوئے کھڑا ہو گیا اور سوچنے لگا کہ یہ تو جل گیا ہوگا. جب جا کے اس نے تندور کا اوپر سے اٹھایا نا ڈھکن تو دیکھا تو وہ بڑے آرام سے بیٹھا ہوا تھا. تو محبت اس طریقے کی ہونی چاہیے بھائی. جو والے محمد سے محبت کرتے ہیں وہ سوچتے نہیں ہیں، وہ چھلانگ لگا دیتے ہیں. بالکل صحیح. تو جو سوچتے ہیں وہ یہی کہتے ہیں ہم بھی محبت کرتے ہیں. جب بھی کا لفظ آ جاتا ہے تو محبت میں فرق آ جاتا ہے. بالکل صحیح، بہت مہربانی جی، بالکل مہربانی. چلیں کال ڈراپ ہوئی تو کالز کا سلسلہ بھی جاری ہے. انہی بات چیت کے ذریعے ہم اپنی کیفیت یا اپنا محاسبہ، یہ بھی ایک طریقہ کار ہے کہ جو محبت کے بھی درجات ہیں نا، جو کوئی تو معدت تک پہنچ گئے. اور ایک جو محبت یا ایک واقعہ ہے امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے صحابی تھے صفوان جمال. تو انہوں نے ہارون رشید جو وقت کا بہت ظالم بادشاہ تھا ان کو کرائے پر اونٹ دیے. تو ان سے صرف ایک تجارتی لین دین تھا، اور اس میں جو ان کا کرایہ تھا وہ ابھی واجب الادا تھا. یعنی جو کرایہ پر اونٹ دیے ہارون رشید کو، بادشاہ تھا جو اس وقت کا ظالم بادشاہ، تو جو کرایہ لینا تھا آپ کے صحابی حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے صحابی صفوان جمال نے، تو اس وجہ سے ان کے دل میں یہ خواہش تھی کہ یہ ظالم تو ہے، جابر بھی ہے، لیکن یہ ابھی تک فی الحال بچا رہے جب تک یہ میرا کرایہ واپس نہیں دیتا. تو یہ جو خواہش تھی کہ اس کی زندگی کی تمنا اس مد میں بھی کہ جب وہ اتنی حد تک ضرور بچا رہے، وہ مرے نہ، وہ جہنم رسید نہ ہو کہ تب تک میرا کرایہ واپس نہ آ جائے. تو یہاں پر بھی مولا جو ہے وہ یہ واقعہ بتا رہے ہیں کہ جو شخص کسی ظالم کی زندگی کی اس حد تک بقا کا خواہش مند ہو کہ اس کا شمار بھی اس ظالم کے ساتھ ہوتا ہے، اور ظالموں کا ٹھکانہ جہنم ہے. تو ظالم کی بقا کے لیے اس حد تک کہ وہ میرے پیسے واپس دینے تک زندہ رہے، یہاں پر بھی ہمارا جو ٹھکانہ ہے اسی ظالم کے ساتھ ہوگا. تو یہ مودت کا یہ پیمانہ ہے. اگر یہاں پر ہم پورے اترتے ہیں، ہمارے دل میں تو خانے ہی بہت ہیں، ہم اس کے لیے اس کے لیے اس کے لیے اس کے لیے. تو اہل بیت علیہ السلام کے لیے نام کی محبت تو ہے ہماری، لیکن اس نہج تک، اس پیمانے تک پہنچنے کے لیے ابھی بہت سا کام کرنا باقی ہے. ناظرین بریک کا وقت ہے، بریک کے بعد واپس آتے ہیں.